السلام علیکم. قرآن لرننگ ود تجوید کا لیکچر نمبر 183، پارہ نمبر 2 کا رکوع نمبر 9، سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 198. آئیے اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں تجوید کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم. لیلین میں سے نرمی سے ادا کریں گے، عین گلے کے درمیان سے، کاف باریک میم پر اظہار کریں گے، حا گلے کے درمیان سے. تنوین ہے، اخفاء کے بجائے اظہار کریں گے کیونکہ حروف حلقے میں سے ہمزہ ہے. نون پر اخفاء کریں گے، نون ساکن ہے، اخفاء کیا جائے گا، با ساکن قلقلہ کریں گے. تب تب، غین حروف استاریا موٹے حروف میں سے پر پڑا جائے گا، غین کے بعد واو مدہ ایک الف کے برابر کھینچیں گے. زغاد حروف مستاریا موٹے حروف میں سے پر پڑا جائے گا، میم مشدد غنہ کریں گے. نون ساکن لکھنے میں آ رہی ہے لیکن پڑھنے میں نہیں آئے گی، میم کو رو کے ساتھ ملایا جا رہا ہے. ادغام بلا غنہ، ادغام غنہ کے بغیر، اور پر پڑی جائے گی زبر کی وجہ سے. کاف باریک میم پر اظہار، تو کی وجہ سے وقف کریں گے. فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ، زواد حروف مستعلیہ موٹے حروف میں سے پر پڑا جائے گا، میم مشدد غنہ کریں گے. یہاں بھی نون ساکن اخفاء کے بجائے اظہار کیا جائے گا کیونکہ حروف حلقے میں سے عین آ رہی ہے، عین گلے کے درمیان سے، اور پر پڑی جائے گی زبر کی وجہ سے. تہ پر تنوین اخفاء کیا جائے گا، ایک الف کے برابر دیر لگائیں گے. فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ. زال نرمی سے، کاف باریک، اور پر پڑی جائے گی پیش کی وجہ سے. لفظ اللہ کے نام کو پر پڑا جائے گا مقبل پیش کی وجہ سے. کھڑی زبر ایک الف کے برابر کھینچیں گے، ہا گلے کے نیچے والے حصے سے، عین گلے کے درمیان سے. نون ساکن اخفا کیا جائے گا، لام ساکن پر ہلایا نہیں جائے گا، دیر نہیں لگائیں گے. ہا گلے کے درمیان سے، نون کے نیچے زیر ہے لیکن یہاں بھی وقف نہیں کیا جائے گا، ملا کر پڑھیں گے. ذال نرمی سے ادا کریں گے، کاف باریک، را پر پڑی جائے گی پیش کی وجہ سے، را کے بعد واو مدہ ایک الف کے برابر کھینچیں گے. کاف باریک، ہا گلے کے نیچے والے حصے سے، میم پر اظہار کریں گے، جیم کی وجہ سے وقف کریں گے. وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ. نون ساکن، یہاں بھی نون ساکن، یہاں بھی نون ساکن، تینوں پر اخفاء کیا جائے گا، میم مشدد ہے، غنہ کیا جائے گا. قوف حروف مستعلیہ موٹے حروف میں سے پر پڑا جائے گا، با ساکن قلقلہ کریں گے. قوب قوب، بڑی مد پانچ الف کے برابر کھینچے گی، لام کے بعد یائی مدہ ایک الف کے برابر کھینچے گی. نون پر زبر ہے لیکن آیت کی وجہ سے وقف کریں گے، تو وقفاً نون کو ساکن پڑا جائے گا. آئیے اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں لگاتار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ عَلِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ. صدق اللہ العظیم.